बाद मेरी नेशनल असम्बली में पहली तकरीर है। फॉर्म 45 वालों को मेरी तरफ से अस्सलाम वालेकुम। जनाब स्पीकर, मैं मलिक उमर फारूक NA 99 फैसलाबाद से अवाम का मुंतखब नुमाइंदा। जनाब वाला, मैं सबसे पहले अल्लाह ताला का शुक्रगुजार हूँ और उसके बाद में वज़ीर आज़म इमरान खान का शुक्रिया अदा करता हूँ और अपने हल्के की गयूर अवाम, मजदूरों, किसानों को, गरीब लोगों को सलूट पेश करता हूँ, जिन्होंने इन मुश्किल हालात में इमरान खान के कैंडिडेटों को, जबकि हमारे बल्ले का निशान छीन लिया गया, जबकि हमारे लीडर को जेल में डाल दिया गया, लेकिन अवाम ने जिस बहादुरी का सबूत दिया, और अवाम इमरान खान के कैंडिडेटों के 50 निशानों में से निशान ढूंढ ढूंढ कर मोहरे सबत की और इमरान खान के सिपाहियों को इस ऐवान में पहुंचाया। मैं उस गयूर अवाम को सलाम पेश करता हूं। जनाब स्पीकर, मैं आपको बताना चाहता हूं कि इस मुल्क में दो तरह के डाकू हैं। एक कच्चे के डाकू जो कराची और अंदरूने सिंध में लोगों का अगवा करके बत्ता मांगते हैं, अगर कोई बत्ता ना दे तो उनको कत्ल कर देते हैं, और दूसरे पक्के के डाकू हैं जो फॉर्म 47 की पैदावार हैं और इस अवाम, गरीब अवाम के मुल्क के वसाइल पर काबिज हैं और दोनों हाथों से लूट कर इस मुल्क को गिद्ध की तरह नोच रहे हैं। जनाब स्पीकर, फॉर्म 47 की हुकूमत ने अपना पहला बजट पेश कर दिया है। यह बजट अवाम दुश्मन बजट है और गुर्बत की चक्की में पिसे हुए अवाम पर सुनामी बजट साबित हुआ है। इस बजट में ना तो गरीब अवाम को कुछ दिया है बल्कि उनको कंगाल कर दिया है, बल्कि सफेद पोश तबका भी उन असासों से महरूम हो चुका है जो अपनी इज्जत से रोटी कमा के खाते थे। जनाब स्पीकर, जो तबका तनख्वाहदार है, पहले ही महदूद वसाइल में अपनी जिंदगी गुजार रहा था, उन पर भी टैक्सों की बरपार कर दी गई है। जनाब स्पीकर, इस बजट में ना तो कारखानों की बिजली के लिए सब्सिडी दी गई है जिनसे कारखाने चले और मजदूर का चूल्हा चले, और ना तो किसानों को रिलीफ दिया गया है, ना तो मजदूरों के कारखानों जहां वो काम करते हैं जिनसे उनका चूल्हा चलता है, ना तो उन कारखानों को बिजली कोई सब्सिडी दी गई है, ना उनके मजदूरों के मजदूरी के लिए कोई प्लान है, और ना तो किसानों के लिए कोई रिलीफ है। इस बजट के अंदर कोई खादों को, उनको सस्ती खाद देने का प्रोग्राम हो, या वो ट्यूबवेल की बिजली फ्री हो, या कोई सोलर की मद में उनके लिए रिलीफ हो। सर, कुछ भी नहीं है, जीरो। किसान जो कि पहले ही बदहाली का शिकार हो चुका है, उनकी गंदम जो कि कोई लेने के लिए तैयार नहीं है, इन्हीं का माफिया जो कि आगे उसको 2200 उनके मन का रेट लगा रहा है, आज भी उनके घरों में पड़ी हुई है। आज भी वो बेकसी और बदहाली का शिकार है। जो किसान अपनी फसल बोता है इस उम्मीद पर कि जब मैं फसल बेचूंगा, अपने बच्चे के लिए घर बनाऊंगा, मैं अपनी बच्ची की शादी करूंगा, कोई अपना घर तमीर करूंगा, सर कुछ भी उनके लिए नहीं है। और दूसरा सर, 2016 के अंदर जो पैक दूध है उसके ऊपर मुस्लिम लीग नून की हुकूमत में 18% टैक्स लगाया गया था। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत के अंदर उस टैक्स को उठा लिया गया, खत्म कर दिया गया। आज दोबारा इसी हुकूमत ने उस बजट को दोबारा लगाने की तजवीज पेश की है। सर, ये बजट ना के उस इंडस्ट्री को फरोग देगा जो खुला दूध बेच रहे हैं। पूरी दुनिया के अंदर 90% पैक दूध आता है जो सेहतमंद है, लेकिन सर पाकिस्तान वाहिद मुल्क है जहां 90% खुला दूध बेचा जा रहा है जिसमें मिलावट है और जो मुजरे सेहत है, लेकिन उसके लिए कोई प्लान नहीं है, बल्कि ये उस इंडस्ट्री को बंद करना चाहते हैं जिनमें जो फैक्ट्रियां दूध पैक कर रही हैं। सर,
اس میں ہزاروں مزدور کام کرتے ہیں, ان میں لوگوں کی انویسٹمنٹ ہے. سر ڈیری فارم والوں کا نقصان ہوگا. اس ٹیکس کو فی الفور ختم کیا جائے. اس تجویز کو میں اس ایوان سے ریکویسٹ کرتا ہوں کہ اس 50 سے 70 روپے فی لیٹر بڑھ سکتی ہے, جہاں 7500 ملازمتیں ختم ہونے کا خطرہ ہے. دوسرا سر, میں اپنے حلقے کی بات کروں, میرے حلقے میں امن و امان کی صورتحال ایسی ہو چکی ہے کہ جہاں چور دن دہاڑے پھر رہے ہیں, لوگوں کے موبائل فون چھین رہے ہیں, اگر کوئی اے ٹی ایم سے پیسے نکلا رہا ہے تو اس سے بھی پیسے چھین رہے ہیں گن پوائنٹ پر. پولیس نہ تو چوروں کو پکڑ رہی ہے نہ چوروں کا پیچھا کر رہی ہے, بلکہ وہ دیکھتی ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کے کون سے نمائندے گھروں میں ہیں, کہاں پہ ریلی ہو رہی ہے, کہاں پہ 10 بندوں کی میٹنگ کر رہے ہیں, وہاں پہ پولیس اس ٹک ٹاکر حکومت کے حکم پر پہنچ جاتی ہے, نہ کہ امن و امان کا صورتحال دی جائے. سر آئین کے اندر ہر آفیسر آئین کا حلف لیتا ہے کہ آئین کے تحت چلیں گے, لیکن سر آج یہ آئین تو بے آئین سرزمین پاکستان ہو چکا ہے, جہاں نہ کوئی باعزت شہری نہ تو سیف ہے, نہ باعزت آدمی اس ملک میں آرام سے سکون سے رہ سکتا ہے. اس کو یہی فکر رہتی ہے کہ پتہ نہیں کب پولیس آ جائے, پتہ نہیں کوئی کب جعلی پرچہ کاٹ دیا جائے, پتہ نہیں کب کیا ہوگا. اور سر میں آپ کو بتاؤں, 9 مئی کی تو میرے لیڈر نے بھی مذمت کی تھی. جن لوگوں نے کیا ہے, جو بینیفیشری ہیں, سر ان کا احتساب کیا جائے. پاکستان تحریک انصاف کی حکومت جب ختم کی گئی تو سر کیا ایشوز تھے؟ سر 9 مئی تو یہ بات تو وہی ہے جب کل عمر ایوب صاحب نے بھی کہا ہے کہ 9 مئی تو بہانہ تھا, عمران خان نشانہ تھا. سر دوسرا, پولیس اگر میرٹ پہ کام کرے تو لوگوں کے مسائل حل ہو جائیں, لیکن آج ایک ہی ہے کہ صرف پاکستان تحریک انصاف کے نمائندوں کو, ان کے ورکروں کو, عمران خان کے سپاہیوں کو نشانہ بنانا ہے. سر میں آپ کو بتا دوں, ایسے ملک نہیں چل سکتا. نہ تو اس ملک کے اندر انویسٹمنٹ آئے گی. وہ اوورسیز جو اس ملک میں انویسٹمنٹ کرتا تھا, اپنی پراپرٹیز خریدتے تھے سر, لیکن آج وہ اوورسیز پریشان ہے. ہر محلے سے 2-4 بندے باہر تھے تو اپنے محلے کو, رشتہ داروں کو وہ کور کرتے تھے, ان کے کھانے پینے کا خیال کرتے تھے. آج اوورسیز کو کیا کیا جا رہا ہے؟ سر میری بات سنیں, اگر کوئی بندہ باہر جاتا ہے اور وہ کام کرنے کی مد سے اگر وہاں پہ اپنی نیشنلٹی کی کوشش کرتا ہے تو سر وہ پیسہ سرمایہ کما کے اس ملک کے اندر بیچتا ہے. آج کہتے ہیں کہ اس کا پاسپورٹ ختم کر دیا جائے گا. سر یہ ظلم ہے, اس ملک کے ساتھ بھی ظلم ہے. اگر آپ آج بھی ڈیٹا نکالیں تو اس ملک کے اندر جو انویسٹمنٹ زیادہ ہوگی وہ اوورسیز کی ہوگی, چاہے وہ پراپرٹیز کے اندر ہو, چاہے وہ کسی بھی شعبے کے اندر ہو. سر میں ایک اوورسیز ہوں, میرے اوپر انہوں نے اینٹی کرپشن کی ایف آئی آر, دہشت گردی کی ایف آئی آر, ایف آئی اے کی جعلی غداری کے مقدمے کاٹے گئے. سر میں 25 سال سے باہر تھا, میں اس ملک کے اندر 2017 میں آیا, عمران خان کا ساتھی بنا, اور اس لیے کہ وہ عمران خان جو امت مسلمہ کا لیڈر بن چکا ہے. سر لوگ اس کے لیے دہائیاں دے رہے ہیں, رو رہے ہیں کہ عمران خان کو ریلیز کرو. سر یہ ملک ایسے نہیں چل سکتا. آج اوورسیز ایک معزز جو پاکستانی ہے, جو محب وطن پاکستانی ہے, سر آج وہ اس امید پہ نہیں ہے کہ حکومت جو فارم 47 کی پیداوار ہے اس کے اوپر وہ ٹرسٹ نہیں کر رہا. اس ملک کے اندر حکومت نہیں آئے گی. سر وہ حکومت نہیں رہ سکتی جو عوام کی امنگوں کے مطابق نہ ہو. سر وہی حکومت, وہی لیڈر اس ملک کو آگے لے جا سکتا ہے جس کے اوپر عوام کا ٹرسٹ ہو. سر میں 30 سیکنڈ پلیز, 30 سر سیکنڈ میں وائنڈ اپ کریں. اس روحانی مرشد ابو انیس برکت علی لدھیانوی کا پیروکار ہوں اور سیاسی مرشد عمران خان کا ماننے والا ہوں, جس کا درس اور نظریہ یہ ہے کہ جان چلی جائے باطل کے سامنے ڈٹ کے کھڑے ہو رہو, یا حیو یا قیوم. میرے مرشد کا قول ہے, ایک وقت آئے گا اقوام عالم کے فیصلے پاکستان کی ہاں اور نہ میں ہوا کریں گے. وہ دن ضرور آئے گا, عمران خان کی قیادت میں آئے گا, ضرور آئے گا, عمران خان آئے گا. اس